سے اللہ تعالیٰ ان آستانوں کو سلامت رکھے جو خدا کی رضا کی خاطر چلتے ہیں، جو خدا کی محبت میں چلتے ہیں. یاد رکھ لو، یہ بات بار بار اچھی کہنا اچھی نہیں ہے. میں ایک کام کرتا ہوں، یہ ہاتھ اٹھتے ہیں، آپ کو پتا ہے میرے ہاتھ اٹھتے ہیں کس کے لیے اٹھتے ہیں؟ یہ یاد رکھو، پوری دنیا دیکھ رہی ہے، میرے ہاتھ صرف ایک کام کے لیے اٹھتے ہیں، باقی کسی کام کے لیے نہیں اٹھتے. یہ ہاتھ بیماروں کے لیے، رب سے شفا مانگنے کے لیے اٹھتے ہیں، یہ کسی سے خیرات یا بھیک مانگنے کے لیے نہیں اٹھتے. کیونکہ بادشاہ درویشوں کا آستانہ ویسے بھی سخی ہوتا ہے، سخی دیا ہی کرتے ہیں،